बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों ये है अनमोल आसिफ वॉइस चैनल। दोस्तों कहानी है एक औरत और 5 आशिक। आए पेश करते हैं एक ऐसी कहानी जो आपको सोचने पर मजबूर करती है। ताजरों के ख़ानदान की एक बेटी की शादी एक ऐसे मर्द से हुई जो सैर सेहात का बहुत शौकीन था। एक मरतबा वो सफ़र पर रवाना हुआ और तवील अरसे तक इसकी कोई खबर न आई। इसकी बीवी इंतज़ार और एहसास तन्हाई के हाथों ताजिरों के एक नौजवान हबरू बेटे की मोहब्बत में गिरफ्तार हो गई। दोनों एक दूसरे की मोहब्बत के असीर थे। एक दिन इस नौजवान का किसी आदमी से झगड़ा हो गया। इस आदमी ने पुलिस में रिपोर्ट लिखवाई। सरबराह पुलिस ने इस नौजवान को गिरफ्तार करके जेल में डाल दिया। जब ये खबर ताजिर की बीवी यानी इस नौजवान की महबूबा तक पहुंची तो इसने अपने सबसे कीमती कपड़े से बेदन किए और गुस्से में आग बगोला सरबराह पुलिस की खिदमत में पहुंची। पहले वो अदब बजा लाई और फिर एक तहरीरी रंजिश पेश की। दर्ज था, जिस शख्स को कैद में डाला गया है वो मेरा अजीज़ भाई है। वो बेगुनाह है। इसके खिलाफ झूठी शहादत पेश की और इसे नाजायज़ तरीके से कैद किया गया है और इसके बगैर मैं लावारिस हूँ। इसलिए मैं ये दरख्वास्त करती हूँ कि इसे जल्द से जल्द रिहा किया जाए। जब वो गुजारिश वली शहर की खिदमत में पेश की गई तो इसने एक नज़र औरत पर डाली। नज़र का क्या डालना था कि वो अपना दिल खो बैठा। वली शहर ने औरत से कहा कि तुम मेरे घर में ठहरो जब तक इस नौजवान को कैद खाने से मंगवाएं। जब वो आ जाएगा तो हम उसे तुम्हारे हमरा भेज देंगे। इस औरत ने कहा, मेरा खुदा के अलावा कोई निगहबान नहीं। मैं एक अजनबी औरत हूँ और किसी नामहरम के घर दाखिल नहीं होते हैं। वली शहर मौला, जब तक मेरे घर नहीं जाओगी मैं इस मर्द को रिहा नहीं कर सकता। हमारा तन्हाई में मिलना बहुत ज़रूरी है। वो औरत जो वली का दर पर्दा पैगाम समझ रही थी, अगर ऐसी बात है तो आप मेरे घर तशरीफ़ क्यों नहीं लाते? वहाँ आप आराम ही कर लेंगे और हम गुफ्तगू के लिए भी वक्त निकाल लेंगे। तुम्हारा घर कहाँ है? फ़ौरन बोला। इस औरत ने अपने घर का पता बता दिया, वक्त तयीन किया और बड़ी बेनियाजी से आगे बढ़ गई। इसके बाद वो काजी शहर के पास पहुंची और कहने लगी, ए काजी, हमारे निगहबान क्या बात है? काजी ने पूछा, अगर आप मेरे बारे में इंसाफ करेंगे तो खुदा आपको अजर अजीम बख्शेगा। तुम्हारे साथ किसने नाइंसाफ़ी की है? मेरा एक भाई है जो मासूम है। इस वली शहर ने सरबराह पुलिस के कहने पर जेल में डाल दिया है। इसके खिलाफ झूठी शहादतें पेश की गई हैं। मेरी आपसे दरख्वास्त है कि इसे रिहा करने में मेरी मदद करें। जब काजी ने इस औरत के हुस्न को देखा तो बस देखता रह गया। इसको अपने जज्बात पर काबू ना रहा। बोला, तुम मेरे घर में मेरी मुलाजमाओं के पास इंतज़ार करो। मैं वली पैगाम भेजकर तुम्हारे भाई को मंगवाता हूँ। तुम्हारी बातों ने मेरा दिल मोल लिया है। वो औरत इस मर्द के दिल का भेद जान गई। बोली, अगर आपने कुछ वक्त गुजारना है तो मेरे घर आइए, जहाँ मुलाजमाएं महल नहीं होंगी और हम अकेले में बात कर सकेंगे। तुम्हारा घर कहाँ है? काजी फ़ौरन बोला। इस औरत ने अपने घर का पता बता दिया और इसे भी वही वक्त बताया जो वली शहर को बता चुकी थी। इसके बाद वो वज़ीर की खिदमत में पेश हुई और इसे भी वही वक्त बताया जो वली शहर को बता चुकी थी। इसके बाद वो वज़ीर की खिदमत में पेश हुई और इसे भी वही वक्त बताया जो उसने काजी को बताया था। इसके हुस्न को देखकर मुलाकात का बहाना तलाश किया। औरत ने इसे भी अपने घर की दावत दी और इसी वक्त बुलाया जिस वक्त इसने बाकी लोगों को दावत दी थी। इसके बाद वो बादशाह की खिदमत में हाजिर हुई, अपनी राह में कहानी सुनाई और नज़र करम की गुजारिश की। बादशाह वक्त ने इसकी बातें सुनी तो इसका दिल मोहब्बत की तीरों से चलनी हो गया। बादशाह ने पूछा, तुम्हारे भाई को किसने कैद किया है? सरबराह पुलिस ने, इसने जवाब दिया। बादशाह ने यह मशवरा दिया कि वो इसके साथ महल में चले, कुछ देर आराम करेंगे ताकि वो काजी को पैगाम भिजवा कर इसके भाई को रिहा करवा सके। औरत बोली, ये आपकी ज़रा नवाजी है कि मुझे महल में आने की दावत दी, लेकिन यह मुझ पर और भी एहसान होगा कि आप नाचीज़ के गरीब खाने में तशरीफ़ लाए। मुझे उम्मीद है कि आप मेरी इस दरख्वास्त को रद्द नहीं करेंगे। बादशाह ने इसकी दावत कबूल कर ली। औरत ने बादशाह को भी अपने घर का पता बताया और इसे भी उसी वक्त बुलाया जिस वक्त उसने बाकी तीनों मर्दों को दावत दी थी। जब वो औरत बादशाह से बातें करके फारिग हो गई तो एक तरकान के पास गई और इसे भी एक ऐसी अलमारी बनाने की दरख्वास्त की जिसके 4 हिस्से हों, हर खाना दूसरे खाने के ऊपर हो और अलहदा से खुल सके। फिर इसने ऐसी अलमारी बनाने की उजरत पूछी तो तरकान बोला, वैसे तो इसकी मजदूरी 4 गुना है, लेकिन मैं तुमसे इतना मुतासिर हुआ हूँ, अगर तुम मुझ पर मेहरबान हो जाओ तो मैं ये अलमारी बतौर हदिया पेश कर दूंगा। औरत ने हामी भर ली और बोली, लेकिन 4 के बजाय 5 खाने बनाना, और इसे ख़ास उस दिन लाने को कहा जिस दिन सब मेहमानों ने आना था। तरकान ने इसे रुकने को कहा
اور تھوڑی ہی دیر میں الماری تیار کر دی۔ عورت اسے لے کر گھر چلی گئی اور ترکان کو بھی اسی دن اسی وقت کی دعوت دی گئی۔ گھر پہنچ کر عورت نے چند کپڑے نکالے اور انہیں مختلف رنگ گنوا کر سنبھال کر رکھ دیا، اور اس کے بعد اس نے دعوت کے لیے شراب، پھلوں اور عطر کا انتظام کرنا شروع کر دیا۔ جس دن سب مہمانوں نے آنا تھا، اس عورت نے اپنے قیمتی کپڑے زیب تن کیا، عطر لگایا، گھر میں عمدہ قالین بچھائے اور سب مہمانوں کی آمد کا انتظار کرنے لگی۔ اتفاق سے سب سے پہلے قاضی نمودار ہوا اور اس نے اسے بڑے احترام سے خوش آمدید کہا، قدم بوسی کے لیے رکی اور اپنے ہاتھ سے پکڑ کر صوفے پر بٹھا دیا۔ پھر وہ اس کے پہلو میں لیٹ کر اٹکھیلیاں کرنے لگے۔ پھر بولے، آپ اپنے کپڑے اور پگڑی اتار کر سکون سے بیٹھے، میں آپ کے لیے کچھ کھانے پینے کا انتظام لاتی ہوں، اور اسے رنگین کپڑے دے دیے۔ قاضی نے ابھی عورت کے دیے ہوئے رنگین کپڑے پہنے ہی تھے کہ کسی نے دروازے پر دستک دی۔ قاضی نے پوچھا، دروازے پر کون ہے؟ عورت بولی، میرا شوہر۔ قاضی کے ہاتھ پاؤں پھول گئے، میں کہاں جاؤں اور کیا کروں؟ قاضی بولا، فکر نہ کرو۔ عورت بولی، میں تمہیں اس الماری میں چھپا دوں گی، جو مناسب سمجھو، کروایا ہوا تھا۔ عورت نے قاضی کا ہاتھ پکڑا، اسے الماری کے سب سے نچلے خانے میں دھکیلا اور قید کر دیا۔ پھر وہ دروازے تک گئی تو دیکھا ولی شہر تھا۔ وہ قدم بوسی کے لیے جھکی اور اسے بڑے پریم سے اندر لے آئی۔ پھر وہ اس کے قریب بیٹھ کر بولی، حضور والا، اسے اپنا گھر ہی سمجھیے اور بڑے آرام سے سارا دن یہاں پر گزاریے۔ میں آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہوں۔ میں آپ کو یہ رنگین کپڑے دیتی ہوں تاکہ آپ آرام کر سکیں۔ یہ لباس شب خالی ہے۔ کپڑے تبدیل کرنے کے بعد وہ زار و نیاز میں مصروف ہو گئے۔ جب ولی نے قربتوں کی لو بڑھانا چاہی تو عورت بولی، اگر آپ میرے بھائی کی رہائی کے احکام مجھے لکھ دیں گے تو میرے دل کو سکون ہوگا اور میں آپ کی صحبت سے زیادہ محظوظ ہو سکوں۔ ولی نے قلم اٹھایا اور جیل کے افسر کے نام پیغام لکھا، یوں ہی یہ پیغام آپ تک پہنچے، اس شخص کو رہا کر دیا جائے جس کو یہ لینے آئی ہے۔ عورت نے وہ روکا سنبھال کر رکھ لیا اور اس کی آغوش میں دوبارہ سمٹ آئی۔ ولی ابھی اپنی تشنیگیوں کے بارے میں سوچ ہی رہا تھا کہ کسی نے دروازے پر دستک دی۔ اس نے پوچھا، یہ کون ہے؟ عورت بولی، میرا شوہر۔ میں کیا کروں؟ اس نے بوکھلا کر پوچھا۔ آپ اس الماری میں چھپ جائیے، میں اس سے نپٹ کر لوٹتی ہوں۔ اس نے ولی کو الماری کے دوسرے خانے میں بند کر دیا اور دروازہ کھولنے لگی۔ دروازے پر وزیر تھا۔ وہ اسے پیار سے اندر لائی، تعریفیں کی، اس کے بھی کپڑے بدلوائے اور اپنی بھی آغوش ہونے والی ہی تھی کہ کسی نے پھر سے دستک دی۔ وزیر گھبرا گیا۔ اس نے ابھی الماری کے تیسرے خانے میں وزیر کو بند کر دیا اور دروازہ کھولنے چلی گئی۔ اس دفعہ بادشاہ سلامت ہے۔ وہ بادشاہ کی قدم بوسی کے لیے جھکی اور اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کو اندر لے آئے اور بولنے لگی، میں کتنی خوش نصیب ہوں کہ آپ میرے گھر تشریف لائے۔ آپ سکون سے کچھ وقت گزارے۔ میں نے ہلکے پھلکے کپڑے بنوائے ہیں، انہیں پہن کر دیکھیں۔ اس نے بادشاہ کے لیے کپڑے اتروا کر سادہ رنگین کپڑے پہننے کو دیے۔ وہ عورت ابھی بادشاہ سے گفتگو کر ہی رہی تھی کہ دروازے کھٹکھٹانے کی آواز آئی۔ بادشاہ نے پوچھا، یہ کون ہے؟ میرا شوہر۔ عورت مرضی سے چلائے ورنہ اسے طاقت سے واپس بھیج دیا جائے گا۔ عورت بولی، فکر کی بات نہیں ہے، میں اسے پیار سے واپس بھیج دوں گی، آپ ذرا آرام کر لیں۔ اس نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے چوتھے خانے میں بند کیا اور واپس آنے کا دعویٰ کر کے دروازے کی طرف چل دیے۔ دروازہ کھولا تو وہ ترکان کھڑا تھا۔ اس نے ہی جھک کر عورت کو سلام کیا۔ عورت نے قدر ناراضگی سے کہا، تم نے الماری ٹھیک نہیں بنائی، اس میں کیا خرابی ہے؟ ترکان نے معذرت کے انداز میں پوچھا، اس کا 5واں خانہ چھوٹا ہے، تم خود گھس کر دیکھ لو۔ اس کے معائنے کے لیے اندر داخل ہوا تو عورت نے اسے خانے کو بھی بند کر دیا۔ وہ خط لے کر سیدھی چلی گئی، پیغام دیا اور اپنے عاشق کو رہا کرا کے لے آئی۔ اس عورت نے اپنے عاشق کو ساری کہانی سنائی۔ وہ بولا، اب ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ وہ بولی، اس واقعے کے بعد ہم اس شہر میں نہیں ٹھہر سکتے۔ چنانچہ اپنا سامان اونٹوں پر لاد کر وہ دوسرے شہر روانہ ہو گئے۔ وہ 5 عمر جو اس الماری کے 5 خانوں میں قید ہیں، ایک عجیب عذاب سے گزر رہے تھے، نہ کھانے کو کچھ اور نہ پینے کو کچھ۔ پیشاب کو روکنے کا کرب ان پر الگ۔ آخر ترکان کی صبر کا پیمانہ لبریز ہو گیا اور اس کا پیشاب خطا ہو گیا۔ اس کے بعد سلسلہ جاری ہو گیا۔ بادشاہ نے وزیر کے سر پر، وزیر نے ولی کے سر پر اور قاضی کے سر پر پیشاب کر دیا۔ قاضی چیخ اٹھا، اس بے غیرتی اور بے حیائی کی حد ہو گئی، یہ قید ہی کافی نہیں تھی جو پیشاب سے بھی ذلیل کرنا تھا۔ ولی نے اس کی آواز پہچانتے ہوئے کہا، خدا تمہارا اجر زیادہ کرے گا،
جب وزیر نے واویلا مچانا شروع کیا تو بادشاہ نے اس کی آواز پہچان لی، لیکن اپنی عزت کا خیال رکھتے ہوئے خاموش رہا۔ اچانک وزیر بولا، خدا اس عورت پر لعنت بھیجے، اس نے بادشاہ کے علاوہ شہر کے سب افسران کو اس مصیبت میں ڈالا ہے۔ یہ سننا تھا کہ بادشاہ بولا، فکر نہ کرو، میں سب سے پہلے اس کے جال میں پھنسا ہوں۔ یہ سنتے ہی ترکان بولا، میں نے تو اس کے لیے الماری بنائی تھی اور میں ہی اس میں قید ہوں۔ اس کے بعد وہ سب ایک دوسرے سے باتیں کرنے لگے۔ جب ہمسائیوں نے اس گھر کو ویران دیکھا تو جمع ہو گئے۔ ایک بولا، یہاں ایک عورت رہا کرتی تھی، نہ جانے اسے کیا ہوا، ہمیں دروازہ توڑ کر اندر جانا چاہیے۔ اس سے بیشتر کہ قاضی عباس شاہ لاپرواہی کے الزام میں در لے، چنانچہ وہ دروازہ توڑ کر اندر داخل ہو گئے۔ انہوں نے ایک بہت بڑی الماری دیکھی اور انسانوں کی بھوک سے رہنے کی آوازیں سنی، اور ان میں سے ایک بولا، اس الماری میں بھوت پریت ہے۔ دوسرے نے کہا، ہمیں اس الماری کو جلا دینا چاہیے۔ قاضی نے یہ سنا تو چیخا، ایسا ہرگز نہ کرنا، اس الماری میں جن انسانوں کی زبانوں میں باتیں کرتے ہیں۔ یہ سننا تھا کہ قاضی نے پہلے تلاوت قرآن پاک کی اور بعد میں ہمسایوں کو الماری کے قریب آنے کی دعوت دی۔ جب وہ قریب آئے تو وہ بولا، میں قاضی شہر ہوں، یہ میرا نام ہے، اس الماری میں بہت سے آدمی بند ہیں، اس نے سب کا تعارف کروایا، لیکن تم لوگ اس طرح بند کیسے ہوئے؟ ایک نے پوچھا، چنانچہ اس نے سب کو کہانی تفصیل سنائی۔ یہ سننا تھا کہ ہمسائے میں ایک ترکان کو بلائیے، جس نے اس الماری کو کھول کر قاضی، وزیر، بادشاہ اور ترکان کو رہا کر دیا۔ جب سب نے ایک دوسرے کو عجیب و غریب رنگین کپڑوں میں دیکھا تو سب اپنے آپ پر ہنس پڑے۔ تو امید کرتی ہوں دوستو آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیں۔ اللہ حافظ۔